السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، دس از اونلی انفارمیٹیو ویڈیو، ویلکم اینڈ خوش آمدید یوٹیوب چینل سندھ رنگ۔ دوستو، ڈہی جا فائدہ اچو تواں کے ڈہی جا فائدہ بدھائیں، تواں جے ہاضمے کے درست کرے، تواں جی امیونٹی سسٹم کے مضبوط کرے، تواں جے ہڈن کے طاقت دے، تواں جے وزن کے معتدل رکھے، تواں جے اسکن کے بہترین فائدہ دے۔ دوستو، ڈہی جا بے شمار فائدہ آہن، تواں جے ہاضمے جے نظام کے درست کرن سان گڈو گڈ جسم کے بھی خوبصورت بنائن میں ڈہی جو اہم کردار آہے۔ ڈہی جے استعمال سان جسم پڑ خوبصورت تھے تو، ہاضمے جو نظام بہترین تھی وجے تو۔ دوستو، ڈہی جے استعمال سان امیون سسٹم جو وہ تمام مضبوط تھے تو، جو ان میں جے کے بھی بیماری والا بیکٹیریاز ان وہ کمزور تھن تھا، جو وہ طاقتور طریقے سے حملوں نہ تھا کرے سکن، تواں جے ہڈن کے جو مضبوط تر کرے، اسکن جے لائے بہترین آئے۔ ڈہی جے استعمال سے تواں جی اسکن جے کیا وہ تمام خوبصورت تھی ویندی۔ ڈہی جے استعمال سے جسم چمڑی جے کیا تمام ایکڑی خوبصورت شیپ میں اچھی ویندی۔ دوستو، ڈہی جے استعمال سے اواں جو ودھل جو وزن آ وہ بھی معتدل تھی کرے، وہ بالکل تواں ایکڑے سٹھے شیپ میں اچھی ویندو۔ ڈہی جو مسلسل استعمال تواں کے تندرست بنائے چھڈیندو۔ دوستو، بیو جے کرے تہاں یوٹیوب چینل سندھ رنگ سبسکرائب نہ کیو آ، تو ہانے سبسکرائب اے لائک کیو۔ شکریہ دوستو۔